अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं यूट्यूब पे अनीक नाजी ऑफिशियल। कोरोना के हवाले से जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान में लॉकडाउन अब खुल गया है और पाकिस्तान में यहाँ जो डॉक्टर्स हैं अपना उनका नुक्ता नज़र है, प्रेस कॉन्फ्रेंस भी आपने देखी कि लॉकडाउन खुलना चाहिए या नहीं। दूसरी तरफ अगर हम देखें दुनिया में जहाँ कोरोना पे इस वक्त रिसर्च हो रही है वो एक तो उसकी वैक्सीन डेवलप करने पे हो रही है, दूसरा ट्रीटमेंट पे हो रही है। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी इस वक्त लीड है, यानी सबसे ज़्यादा जो दुनिया भर की नज़रें हैं वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में जो रिसर्च हो रही है उसकी जानिब है कि सितंबर तक इसकी वैक्सीन और ट्रीटमेंट का कोई इलाज आ जाएगा। उस टीम में डॉक्टर राजा अज़हर ज़फ़र साहब शामिल हैं जो कि इसकी इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं इस वायरस की। पाकिस्तानी हैं, लाहौर के हैं, हम सब के लिए फ़ख्र का बायस है कि उस टीम में कोरोना की दुनिया में जो इस वक्त लीड कर रही है उसमें बतौर इन्वेस्टिगेटर एक पाकिस्तानी डॉक्टर राजा अज़हर साहब शामिल हैं। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, आप हमारे साथ प्रोग्राम में शरीक हुए, आपका बहुत शुक्रिया। ज़रा बताइएगा कि लेस्टर यूनिवर्सिटी से आपकी वाबस्तगी क्या थी और मौजूदा इस वक्त आप इस यानी क्या इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं आप कोरोना के हवाले से ऑक्सफोर्ड में? जी, मैं लेस्टर यूनिवर्सिटी के साथ सीनियर रिसर्च फेलो के तौर पे पिछले 14 साल से काम कर रहा हूँ, अभी भी उनके साथ हूँ। दूसरी यूनिवर्सिटी के साथ हम कोलैबोरेट करते हैं, तो मुझे अपॉर्चुनिटी उन्होंने दी एज एन इन्वेस्टिगेटर ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के रिसर्च सेंटर में कोलैबोरेट करने की एज एन इन्वेस्टिगेटर। तो उसकी जो ट्रीटमेंट हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन और क्लोरोक्वीन उसके ऊपर ट्रायल चल रहा है 5000 मरीजों के ऊपर, और मैं नॉर्थहैम्पटन के अंदर अपने नॉर्थहैम्पटन शायर के अंदर उनका इन्वेस्टिगेटर हूँ इस वक्त ऑक्सफोर्ड के रिसर्च सेंटर का। डॉक्टर साहब उसके अलावा जी फरमाइए। जी उसके अलावा जो है मैं यहाँ पे इम्पीरियल कॉलेज लंदन के साथ भी रिसर्च में इन्वॉल्व हूँ, और पोस्ट ग्रेजुएट अंडर ग्रेजुएट जो टीचिंग एंड ट्रेनिंग होती है हेल्थ एजुकेशन इंग्लैंड की, मैं एक्टिवली इन्वॉल्व उसके साथ हूँ। आपसे बताइएगा, पहला जो सवाल मैं आपसे करूंगा कि यहाँ पे जो नुक्ता नज़र है वो दो तरह के हमारे सामने आए हैं। जो डॉक्टर्स हैं वो लॉकडाउन खुलने के खिलाफ हैं। कुछ डॉक्टर्स जो हैं उनका दावा है कि वो हुकूमती मौक़िफ़ की हिमायत कर रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि ये तो मसला ही कोई नहीं है, नज़ला ज़ुकाम है वगैरह। आप चूँकि बिल्कुल राइट एट द सेंटर जहाँ पे ये सब कुछ हो रहा है इन्वेस्टिगेशन, आप किस नज़र से देखते हैं इस फैसले को? मैं अनिक भाई आपको पहले इंग्लैंड के पॉइंट ऑफ व्यू से बताता हूँ। एज ऑफ टुडे हमारे पास 2,11,000 के कंफर्म्ड केसेस हैं, इसमें 31,000 अनफॉर्चुनेटली डेथ्स हो चुकी हैं, डिस्पाइट कि हमारा लॉकडाउन अभी लिफ्ट नहीं हुआ। रूमर्स ये हैं कि ऑन संडे को बोरिस जॉनसन जो है वो स्लाइटली इसको ईज ऑफ करेंगे। फॉर एग्जांपल ये है कि गार्डन सेंटर्स में थोड़ा सा ईज ऑफ होगा, रिसाइकलिंग सेंटर्स खुलेंगे, बाकी वैसे के वैसे ही रहेंगे। ये न्यूजीलैंड के आप एग्जांपल लें, उन्होंने कल का हमारा एक मेडिकल जर्नल है बड़ा वेल रिप्यूटेबल, न्यू इंग्लैंड जर्नल मेडिसिन, उसके अंदर उनका जो आर्टिकल आया था उसमें उन्होंने कहा न्यूजीलैंड के जो फिगर्स थे कि उनके 1500 से पॉजिटिव केसेस, 20 डेथ्स, और उसमें उनका कंप्लीट कल उनका कोई डिटेक्ट केस नहीं हुआ, लेकिन स्टिल दे आर वेरी के वो एहतियात कर रहे हैं लॉकडाउन को लिफ्ट करने पे। तो हमारे वाज़ेह एग्जांपल है कि लॉकडाउन करने से वायरस का स्प्रेड और वायरस के मज़ीद केसेस डिटेक्ट जो हैं वो कम होते हैं, उससे बेहतरी होती है। तो मेरा नहीं ख्याल पाकिस्तान में इट्स टू अर्ली, बहुत अर्ली होगा लॉकडाउन लिफ्ट करने का, बिकॉज आप देखें आप टेस्ट कितने कर रहे हैं। हमारे इंग्लैंड में तो उन्होंने क्लेम किया कि 100,000 टेस्ट पर डे, पाकिस्तान में तो टेस्ट इतने हो ही नहीं रहे। आपको पता ही नहीं है कि जो पीछे एक पूरा कह लें सुनामी बैठा हो, कितने लोग आपके आगे पीछे कैरियर हो जो कि स्प्रेड करेंगे फ्रॉम एक ह्यूमन टू ह्यूमन कॉन्टैक्ट के। तो मेरा पर्सनल व्यू है कि इट विल बी टू अर्ली टू लिफ्ट द लॉकडाउन। अच्छा, अब दूसरा सवाल ये है जी कि हमारे पास अब यहाँ बहुत से नए दावेदार हम सुनते हैं कि उन्होंने किसी ने होम्योपैथिक से कोई तरीक़ा इलाज ढूंढ लिया है, कोई कहता है कि वो हकीमों ने इसका कोई इलाज ढूंढ लिया है, कोई कहता है कि ये ख़तरे की बात ही नहीं है, ये बस एक फ्लू की बिगड़ी हुई शक्ल है तो ये आराम से हो जाता है। आप यानी आप चूँकि इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं ट्रीटमेंट, तो आपके ख्याल में इलाज आ चुका है फिर या अनिल भाई इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं? एक बात तो बड़ी क्लियर है कि एज ऑफ यस्टरडे इसकी कोई डेफिनेट ट्रीटमेंट अभी तक नहीं आई। सारी इसकी सपोर्टिव ट्रीटमेंट से मुराद है कि अगर आपके फेफड़ों के अंदर ये चला जाता है, उसको लंग इन्फेक्शन करता है, उसकी ट्रीटमेंट करनी है। अगर कहीं इंटेस्टाइन में कर देता है, कोविड लाइटस टर्म यूज़ करते हैं, डायरिया शुरू हो जाता है, उसको ट्रीट करना है। अभी रिसेंटली केसेस रिपोर्ट हुए हैं कि कुछ लोगों को एक आध लोग को उसने स्ट्रोक भी कर दिया कोविड वायरस ने। तो डेफिनेट ट्रीटमेंट अभी कोई नहीं प्रूव हुई। कल जो है जापान ने रोजडेमेविर एक ट्रीटमेंट है उसको उन्होंने अप्रूव किया अपने मुल्क के अंदर,
وہ بھی ان کیسز پہ جو بڑے سیویئر کیسز ایڈمٹڈ ہیں، کیونکہ فیڈرل ڈرگ اتھارٹی امریکہ کی جو ہے اس کے اوپر یہ اپلیکیشن گئی ہوئی ہے روزڈیمیور کے اوپر اپروو کرنے کی آن ایمرجنسی بیسس. ہم لوگ جو انگلینڈ میں کر رہے ہیں ہائیڈروکسی کلوروکوین پہ بات ہو رہی ہے، اس میں خود پارٹیسپیٹ کر رہا ہوں ایز اے ریسرچ انویسٹیگیٹر. میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ جو لوگ اس سے انفیکٹ ہو جائیں ان کو اگر یہ دوائی دی جائے تو کیا ان کی بیماری آگے بڑھنے سے روکی جا سکتی ہے، یا جو لوگوں کی بیماری سیکنڈ سٹیج پہ ہے ان کی امپرومنٹ کتنی کوئکلی اس ٹریٹمنٹ سے ہو سکتی ہے. روز ڈیمیبل جو ہے وہ اسکاٹ لینڈ میں ایک پروفیسر ہے، وہ اس پہ بھی کر رہا ہے جو اسپتال میں داخل مریض ہیں. باقی جو آپ کہہ رہے ہیں یہ سارے کویکری میتھڈز ہومیوپیتھک ہم کہیں گے رسپیکٹفل ہومیوپیتھک کولیگز ہمارے، لیکن اس ٹریٹمنٹ کے اندر وائرس کے اندر انفارچونیٹلی کوئی رول نہیں ہے. کچھ لوگوں نے کہا جی سیناکارڈک جو قبض کی دوا ہے اس سے بھی ٹھیک ہو جاتا ہے، کچھ نے کہا کہ آپ گارلک کھا لیں اس سے بھی ٹھیک ہو جاتا ہے. تو مسئلہ یہ ہے کہ آپ جو دیکھیں جب امیجینیٹو میں چلے جاتی ہے نا پبلک، ان کو کوئی ڈیفینیٹ آنسر نہیں مل رہا ہوتا کسی ٹریٹمنٹ کا، تو وہ پھر اس طرح کے جو بھی وہ ڈیسپریٹ میئرز جو ہوتے ہیں نا اس میں جو سامنے آئے گا وہ اپنی مارکیٹ لگائے گا اور وہ لوگ اس کو بائن کرنا شروع کر دیں گے. ہیومن لائف ہے نیک بھائی، انسان ہے، اگر آپ غلط دوائی کے ساتھ شروع کر دیں اس میں زیادہ ڈیتھس ہو سکتی ہیں. اس طرح ہائیڈروکسی کلوروکوین کی اب میں بتاتا چلوں کیونکہ میری ایکسپرٹیز اس میں ہے کہ اگر ہارٹ کے اندر ایک اسپیشل کنڈیشن ہوتی ہے QT انٹرول بولتے ہیں، اگر وہ کسی کا پرولونگ ہے، اب پاکستان کی اتنے کروڑوں کی آبادی ہے، کتنے لوگوں میں ہو سکتا ہے وہ سائلنٹ چل رہا ہو، آپ اس کو یہ دوائی دیں گے اس کی ڈیتھ ہو جائے گی. اس کے علاوہ یہ اس کا سائیڈ افیکٹ دوائی کا، اس کے علاوہ جگر کو اتنا بری طرح متاثر کرتی ہے. تو ہم نے یہ دیکھنا ہے اس کے بینیفٹ زیادہ ہیں یا رسک زیادہ ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ جو آپ یعنی بتا رہے ہیں کہ 5,000 انسانوں پہ اس وقت اس کا تجربہ کیا جا رہا ہے، یہ سٹیجز SOPs کیا ہیں، ذرا اس کی وضاحت کیجیے گا. یعنی پہلے آپ یہ مونکیز پہ ہوتی ہے کوئی ریسرچ، اس کا طریقہ کار بتائیے، سٹیجز بتائیے گا. اچھا یہ جو دوائی ہے نا، ویسے تو اوورال کیا ہوتا ہے کسی بھی دوائی کو لانے سے پہلے اس کو لیب میں ٹرائی کیا جاتا ہے، پھر اس کو اینیملز کے اوپر لیب اینیملز کے اوپر ٹرائل کیا جاتا ہے، پھر اس کے بعد والنٹیئر پیشنٹس جو ہوتے ہیں جن کو والنٹیئر کرتے ہیں کہ ہاں جی ہم اس کو ٹرائل بیسس پہ لیں گے. جب وہ ڈرگ اپروو ہو جاتی ہے اس کے بعد اس کی پوسٹ مارکیٹنگ سرویلنس مین کے ڈرگ کے اپروو ہونے کے بعد بھی اس کو مانیٹر کرتے ہیں کہ اس کے سائیڈ افیکٹ تو نہیں آ رہے. تو اس کی 4 سٹیجز ہوتی ہیں. جس ڈرگ کو ہم ٹرائی کر رہے ہیں یہ آلریڈی مارکیٹ میں موجود ہے، یہ جوڑوں کے درد میں اور کچھ اور کنڈیشن میں استعمال ہوتی ہے. تو اس کا ایک جو ایڈیشنل بینیفٹ ہے اس کو ہم ٹرائل کر رہے ہیں. اس کے اندر یہ ہم کرنا چاہتے ہیں کہ پیشنٹس کو 2 گروپ میں لے کے آئیں گے، ایک گروپ جس کو یہ دوائی ملے گی اور دوسرا گروپ جس کو ہم ایک پلیسیبو رینڈم کر کے دوائی کچھ اور دیں گے تاکہ ہمیں یہ بھی پتا چلے کہ یہ بائی چانس تو نہیں بندے امپروو کر رہے. تو یہ بڑا روبسٹ پروسیس ہے اور انگلینڈ کے اندر جو ریسرچ ہے یہ بڑی ڈیلیکیٹلی دیکھی جاتی ہے اور آئی ایم پراؤڈ کہ میں ایم پارٹ آف دس گروپ. اور انشاءاللہ اگر اس کے ریزلٹس آئیں گے تو دنیا بھر کو اس کی ریکمنڈیشن جائیں گے. یعنی اس وقت یہ ڈرگ مارکیٹ میں اویلیبل ہے جس کا آپ آلریڈی، لیکن اس کی جو انڈیکیشن جس کی بیماری کے لیے استعمال ہوتی ہے وہ جوڑوں کا درد ہے، اس کے لیے مینلی استعمال ہوتی ہے. اور یہ اس کے بڑے سائیڈ افیکٹس بھی ہیں. یہ دوائی جو ہے اس کو ہم ٹاکسک ڈرگ بولتے ہیں، اس لیے اس کی جو مانیٹرنگ یہاں پہ کرتے ہیں بڑے ریگولر بلڈ ٹیسٹ کرتے ہیں، آنکھوں کا معائنہ ریگولرلی چیک اپ ہوتا رہتا ہے. اس لیے دنیا میں تمام جگہوں پہ ایون انڈیا سے انہوں نے کافی ایک لیٹر لکھا تھا کہ جی ہمیں کوٹ کیا جا رہا ہے کہ ہائیڈروکسی کلوروکوین جو ہے وہ بینیفیشیل ہے، لیکن انہوں نے کہا نہیں، ہم اپنی گورنمنٹ کو ریکمینڈ نہیں کریں گے اس کو استعمال کرنے کا بیکاز اس کے سائیڈ افیکٹ رسک زیادہ ہیں. کہ یہ جو ویکسینیشن ہے آپ کے خیال میں یہ کب تک آ جائے گی، اور دنیا اس کا یعنی ایک اوتھینٹک آپ کہیے کہ اس کی ٹریٹمنٹ آپ کے خیال میں یہ کب تک اچیو ہو جائے گی؟ جی ہمارا دوسرا جو گروپ ہے جینیفر انسٹیٹیوٹ آکسفورڈ کے اندر سیرا گلبرٹ کے انڈر ہیڈ میں یہ کام کر رہا ہے. جنوری 2020 میں ان کو جنوم مل گیا تھا وائرس کا اور سنس دین اس پہ ایکٹیولی کام کر رہے ہیں. ان کے نزدیک انہوں نے پہلا جو بلکہ 300 لوگوں پہ والنٹیئر پہ ٹرائل اس کا تقریباً آلموسٹ کمپلیٹ ہے. پھر 5000 پہ انہوں نے بھی 5000 کا ٹارگٹ رکھا ہے کہ وہ والنٹیئر اس کے بعد کریں گے دوبارہ ویکسین کو فردر. اور سپٹمبر 2020 ارلی آٹم میں ان کی یہ تھی اسٹیٹمنٹ کہ دے ول بی ایبل ٹو لانچ اٹ. لیکن اس کے ساتھ پھر دوسرا گروپ اس کو میس لیول پہ مینوفیکچرنگ کے لیے آلریڈی پریپیئر کر رہا ہے. کافی سارے ملکوں نے مینوفیکچرنگ کے لیے ایڈوانس میں اس کی پریپریشن شروع کر دی ہے کہ جیسی ویکسین اویلیبل ہوگی
تو فوراً اس کا فارمولا لے کے تو ڈفرینٹ کنٹریز جو ہیں اس کو پریپیئر کرنا شروع کر دیں گے. اور ٹریٹمنٹ؟ ٹریٹمنٹ کے اوپر جو ہے ہمارا ٹارگیٹ تو یہ تھا کہ ودن 4 to 6 weeks کہ ہم اپنے 5000 والنٹیئر پورے کر لیں. تو جیسے ہی وہ کمپلیٹ ہوتے ہیں اس ویک اور 10 days ول بی ایبل ٹو میک اوور ریکمنڈیشن. ہائیڈروکسی کلوروکوین کے اوپر ہم اپنی ریکمنڈیشن دے دیں گے. روزڈیمیور جو ہے وہ جاپان اور امریکہ نے تو اپروو آلموسٹ کر دی ہے. انگلینڈ میں اسکاٹ لینڈ میں اس کا ہو رہا ہے سارا ٹرائل. اس کا آئی ڈونٹ نو کہ ایگزیکٹلی کب وہ پروفیسر جو ہے اپنے ریزلٹس دیں گے. ڈاکٹر اظہر سے آپ نے گفتگو سنی. یہ موسٹ اوتھینٹک اتھارٹی کہنا چاہیے اس موضوع پہ بات کرنے کے لیے، اور انہوں نے ہمیں وقت دیا، ان کا بہت شکریہ. ان سے ہم آئندہ بھی گفتگو کرتے رہیں گے. آپ سے پھر ملاقات ہوگی اگلی نشست میں. پھر وہی درخواست کہ نیچے جو بیل آئیکن ہے اس کو پریس کیجئے اور سبسکرائب کر لیجئے تاکہ جب ہم نیکسٹ ویڈیو اپلوڈ کریں آپ کو اس کی خبر ہو جائے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.